تیمور لاری صاحب آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. تیمور لاری صاحب کسان جو ہے سڑکوں پر ہے, دھرنا ہوا پیچھے, کیا ایسے سمجھا جائے کہ پنجاب گورنمنٹ جو ہے کسانوں کے جو معاملات ہیں جو ان کے ایشو ہیں ان سے آنکھیں چرا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, جی بہت شکریہ. میرا نہیں خیال کہ ایسا سمجھنا چاہیے جی کہ پنجاب گورنمنٹ کسانوں سے آنکھیں چرا لیے, بلکہ جو پریویس گورنمنٹ تھی اس سے ہماری گورنمنٹ بہت بہتر اقدامات کر رہی ہے. اگر دیکھا جائے تو آپ اگر چاول کی کنڈیشن دیکھیں تو آپ اس کو اگر لاسٹ ایئرز کے ریٹ کے ساتھ کمپیئر کریں تو اس دفعہ بہت ریٹ بہتر تھا. اگر آپ گنے کی طرف جائیں, ٹھیک ہے شوگر ملز چلنے میں وہ کچھ اپنی ان ایسوسیشنس کی وجہ سے لیٹ ہوئی ہے, لیکن پچھلی دفعہ 140-150 ریٹ ملتا رہا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم لوگ شور شارٹ کر رہے ہیں کہ اس دفعہ کسانوں کو جو ہے 180 جو گورنمنٹ کا نوٹیفائڈ ریٹ ہے وہ پورا ملے اور اس میں فرق نہیں آئے گا. تو کسان ان شاء اللہ تعالیٰ بہتری کی طرف جا رہا ہے, اور اس کے بعد ان شاء اللہ تعالیٰ زراعت کے لیے کسانوں کے لیے ہم لوگ اسپیشل پیکیج بھی لے کے آ رہے ہیں بجٹ میں, ان شاء اللہ تعالیٰ اس میں فرق نہیں ہوگا, کسان بہت بہتر ہوگا. جی پہلے اپوزیشن کا بائیکاٹ تھا, اسے کیسے دیکھتے ہیں سر؟ اب یہ تو ان کا صرف کورم توڑنے کا اور اس طرح کر کے ان کے میں اسٹنٹ سی کہہ سکتا ہوں, کوئی اور کوئی خاص وجہ نہیں کہہ سکتا کہ ان کا بائیکاٹ کے کوئی خاص ریزن ہوگی. جی صاحب, آپ نوجوان سیاستدان ہیں اور آپ کی سوچ جو ہے بڑی مثبت ہے, میں نظر آتا ہے کہ آپ کا جو باڈی لینگویج ہے آپ کی سوچ اچھی ہے. تو یہ 100 دن جو ہوئے ہیں اس کو اگر آپ تھوڑا سا موازنہ کریں پچھلی گورنمنٹ سے تو کیسے دیکھیں گے آپ؟ سر بالکل موازنہ کریں, اگر ہمارے آپ 100 دن دیکھیں اور جو 2013 میں گورنمنٹ بنی تھی ان کے 100 دن دیکھیں, موازنہ کریں تو جو چیزیں جو کام ان 100 دنوں میں ہوا ہے ان کے فرسٹ 100 ڈیز میں کبھی بھی نہیں ہوا تھا. آپ بالکل موازنہ کریں. کیونکہ جو ریلیف کیوں نہیں ملا سر مہنگائی کے حوالے سے, میں یہ چاہوں گا اس کی آپ کیا وجوہات دیکھتے ہیں, اور جو ہے 100 دنوں میں اضافہ ہی ہوا سر, کمی نہیں ہوئی؟ سر یہ دیکھیں کہ آپ جو یہ ملک ہمیں جب جس کنڈیشن میں ملا ہے اس کی حالت کافی خستہ حال تھی جی, ٹھیک ہے. یہاں پہ ایک اس کے اوپر صرف کاسمیٹک کی طرح اس کے اوپر لگایا گیا تھا کہ اس کو دکھانے کے لیے بہتر تھا, لیکن اندر سے یہ کھوکھلا ہو چکا تھا. تو اس کو ان شاء اللہ تعالیٰ اب اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور خان صاحب جیسا جب لیڈر اس ملک کو ملا ہے, اور یہ بڑے خوش قسمت لوگوں کو ملتا ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ آنے والے 2-3 سالوں میں دیکھیں گے کہ اس ملک کی حالت میں کہتا ہوں بدلے گی نہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ بالکل واضح ترقی کی طرف جائے گی اور نظر آئے گی لوگوں کو. نوجوان سیاستدان تیمور لالی اس مطمئن ہے کہ آنے والے دن پاکستان خوشحالی کے دن ہوں گے؟ جی الحمدللہ پاکستان ان شاء اللہ تعالیٰ اب محفوظ ہاتھوں میں ہے, ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی ذات کے رحم و کرم کے ساتھ اب یہ رات دن ترقی کی طرف ہی جائے گا, ان شاء اللہ تعالیٰ نیچے نہیں آئے گا. جی کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ, پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور, فون نمبر 9242372314448. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر, آل موبائل برانڈز اویلیبل, 25 ایئرز آف ٹرسٹ, ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور, فون 04237244485.